constitution is an offense under Article 10, Article 6 of the constitution. पहली लाइन ही आप उसकी अगर पढ़ लीजिए, उसमें लिखा है कि one who abrogates or subverts the constitution of Pakistan commits an act of high treason. और दूसरी बात आपको बताऊं, सबसे अहम चीज़ जो, और पाकिस्तान के आइन का प्रियम्बल को देख लीजिए. प्रियम्बल कहता है कि द सॉवरेनिटी लाइज विद अल्लाह टू बी एक्सरसाइज्ड बाय द पीपल ऑफ पाकिस्तान थ्रू इट्स चोजन रिप्रेजेंटेटिव्स. अब आप 1 साल से ऊपर का वक्त गुजर गया, वो चोजन रिप्रेजेंटेटिव तो आपको कहीं नज़र नहीं आ रहे, लेकिन ये नॉमिनेटेड लोग जो केयर टेकर सेटअप के नाम पे जिनको लाया गया है, उनका तमाम का मैंडेट ख़त्म हो चुका है. और किसी एक ने भी वो रिक्वायरमेंट जो हैं, जो सेक्शन 230 इलेक्शंस लॉ 2017 का सेक्शन 230, उसमें बड़े वाज़ेह अल्फाज में जितना भी केयर टेकर सेटअप हो, चाहे वो फेडरल गवर्नमेंट का है या वो प्रोविंसेस का है, उसमें बड़ा साफ अल्फाज में वो दे दिया गया है कि उनकी क्या क्या उनका मैंडेट है, जिसमें डे टू डे बिजनेस के अलावा दे हैव टू फैसिलिटेट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फॉर फेयर, ट्रांसपेरेंट एंड फ्री इलेक्शंस. यहाँ पे इलेक्शन के ऊपर, ट्रांसपेरेंट एंड फ्री इलेक्शन के ऊपर कोई काम नहीं हुआ. हाँ, लेकिन काम क्या हुआ है, आपने देखा कि 9 मई को क्या वाक़या हुआ. 9 मई को वाक़या में एक ऑर्केस्ट्रेटेड प्लान के तहत जो है एक प्लान किया गया, और आईजी पुलिस, उनसे पूछा जाए कि तुम पूरे पंजाब में पुलिस कहाँ थी, खामोश हैं वो, क्योंकि ये मैंडेट केयर टेकर सेटअप ने कायम किया था. क्यों कार्रवाई नहीं हुई उसके खिलाफ, हम ये पूछते हैं. क्यों जुडिशल इंक्वायरी नहीं हुई, हम बार बार कह रहे हैं कि आप क्लियर तो करें. लेकिन ये सारी बातें जो हैं ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल होती गई हैं और होती चली जा रही हैं. और यही एक अंदाज़ है जिसके अंदर ये है, यानी आप यूँ सोच लीजिए कि पाकिस्तान का आइन, उसके पेश नज़र तमाम अदारे, तमाम अफराद कितने हाई पोजीशन में हों या कितने कम पोजीशन में हों, अदारे कितने बड़े हों या अदारे कितने छोटे हों, वो चाहे जुडिशरी का भी अदारा हो या आर्म फोर्सेस का अदारा हो, कोई भी हो, ये तमाम के तमाम दे आर सबसर्विएंट टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान. इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर ओथ लिया हुआ है सब ने, और ओथ का एक सेंटेंस कॉमन है सबके अंदर, चाहे वो ओथ जो है वो प्राइम मिनिस्टर का हो, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का हो, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट का हो, चीफ जस्टिस ऑफ द हाई कोर्ट्स का हो, या किसी जज का हो, सुपीरियर कोर्ट के किसी जज का ओथ हो, या आर्म फोर्सेस का ओथ हो. सब में एक बात कॉमन है कि आई विल अपहोल्ड द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, आई विल प्रिजर्व, प्रोटेक्ट एंड डिफेंड द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान. ये ओथ लेके जब आप पाकिस्तान के आइन को डिफेंड नहीं करेंगे, प्रोटेक्ट नहीं करेंगे, क्योंकि आइन को प्रोटेक्ट करने का और डिफेंड करने का एक ही तरीका है और कोई तरीका नहीं है आइन के अंदर, और वो है फंडामेंटल राइट्स को प्रिजर्व करना, प्रोटेक्ट करना और प्रोवाइड करना टू द कॉमन मैन. क्योंकि आइन एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है. मैं आपको यहाँ पे सिर्फ एक सेंटेंस में बताऊँगा. ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट, आप जानते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट जो है वो 2 पार्टीज़ के दरमियान होता है. यहाँ पे 2 पार्टीज़ कौन है? पीपल ऑफ पाकिस्तान, स्टेट ऑफ पाकिस्तान. आर्टिकल 5, पीपल ऑफ पाकिस्तान ने अपने सारे राइट स्टेट को सरेंडर कर दिए, और उसके रिटर्न में स्टेट ऑफ पाकिस्तान ने फंडामेंटल राइट्स गारंटी किए कि प्रोवाइड किए जाएंगे. आइन को इस टेक्निकल तरीके से तोड़ दिया गया है कि लोगों ने, अवाम पाकिस्तान ने अपने राइट्स सरेंडर कर दिए, लेकिन स्टेट ऑफ पाकिस्तान ने फंडामेंटल राइट्स प्रोवाइड नहीं किए. और आपने देखा कि हर तरह से वायलेशन है. चार दीवारी की वायलेशन है, उसकी ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है, जिस तरीके से तज़लील इंसानियत की हो रही है, आर्टिकल 14 की वायलेशन है, जिस तरीके से PTIs को महरूम किया गया है उसके इलेक्शन सिंबल से, ये आर्टिकल 17 की वायलेशन है. इसके ऊपर लार्जर कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट भी मौजूद है. लेकिन हर चीज़ को जिस अंदाज में पेश किया जा रहा है और जिस अंदाज में हमारे सामने लाया जा रहा है, और अबव ऑल में आपका इंसान को 2 आस्पेक्ट हैं, एक कानूनी आस्पेक्ट है, एक अखलाकी आस्पेक्ट है. ये साइड बाई साइड चलते हैं.
سوسائٹی کی فلرشمنٹ کے لیے. سوسائٹی چل نہیں سکتی, پنپ نہیں سکتی. آپ نے دیکھا کہ وہ عدت کا جو کیس بنایا گیا, یعنی سوچا بھی نہیں جا سکتا کہ انسان اخلاقی گراوٹ کو اس حد تک نیچے چلا جائے گا. اٹ ہیز ٹچ دی لوسٹ ایب اس کیس کو پریزنٹ کر کے. یعنی کیس کیا ہے پرسائزلی کہ عدت کے دوران نکاح کر لیا گیا. اور کمپلیننٹ کون ہے؟ کمپلیننٹ ہے وہ شخص جو اس کا ایکس ہسبینڈ تھا, جو نکاح میں بھی شریک تھا, جو نکاح کے بعد بھی ان کے ساتھ اس بات کو مختلف انٹرویوز میں دیتا رہا, اور اس کے بعد اس کو گرفتار کیا گیا اینٹی کرپشن میں ایک کیس کے اوپر ڈپارٹمنٹ میں. اور اینٹی کرپشن سے جب اس کو بیل پہ اس بنیاد پہ باہر نکالا گیا, اس انڈرٹیکنگ کے اوپر کہ جا کے کیس دائر کرو, وہ جیل سے نکل کے آتا ہے اور 6 سال سے زیادہ عرصہ گزر گیا اس بات کو, اور کہہ رہا ہے کہ یہ عدت کے پیریڈ کے دوران نکاح ہوا ہے. آپ یہ اس سے بڑی بات جو ہے مذاق, شریعہ لاء کا مذاق نہیں ہو سکتا. اور دوسری بات آپ سوچ لیجئے گا, کوئی قانون نہیں ہے اس وقت پاکستان کے پی پی سی میں, پاکستان پینل کوڈ کے اندر اور کسی اور اسپیشل لاء کے اندر کوئی قانون نہیں ہے کہ عدت کے پیریڈ کے درمیان اگر کوئی نکاح ہو جائے تو اس کو سزا دی جائے. اس کے اوپر ایک ریسنٹ لاہور ہائی کورٹ کی ججمنٹ آئی ہے, میں صرف وہ بتانا چاہتا ہوں آپ کو. جسٹس علی ضیاء باجوہ صاحب کی ججمنٹ, اس میں انہوں نے ہولڈ کیا کہ یہ irregularity ہے, یہ وائڈ نکاح کو وائڈ نہیں کرتا, اور وہ پیریڈ کا ختم ہونے کے بعد اپسو فیکٹو خود بخود یہ ریگولر ہو جاتا ہے. یہاں 6 سال گزر گئے ہیں. 6 سال گزرنے کے بعد کس بنیاد پہ آپ اس کو 7 سال تنخواہ یہ سزا بھی دے رہے ہیں اور آپ 5-5 لاکھ روپے جرمانہ کر رہے ہیں؟ میں تو یہ کہوں گا اور بڑبلا کہوں گا آپ یہاں پر کہ اگر آرٹیکل 184 کانسٹیٹیوشن میں اور کس مقصد کے لیے ہے, اگر چیف جسٹس سپریم کورٹ اتنے بڑی انلیگیلٹی اور ان کانسٹیٹیوشن ایکٹ کا نوٹس نہیں لیتے اس جج کے خلاف اور تمام پروسیکیوشن کے خلاف, انتہائی یہ ضروری ہے, انتہائی ضروری ہے. ورنہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ قانون کو اور آئین کو اٹھا کے سائڈ پہ کر دینا اور ڈسپوٹزم کا راج ہونا, یہ اس میں تمام کے تمام ایسا لگتا ہے کہ شامل ہیں اگر یہ کام نہیں کیا جاتا تو. اور دوسری ایک بڑی اہم بات میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے, ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی سالمیت جو ہے وہ آئین کی بحالی, آئین کی بالادستی کے اندر اور قانون کی حکمرانی میں ہے. آپ نے ہسٹری اٹھا کے دیکھیں گے تو قومیں, ملک تباہ ہو گئے ہیں جہاں پہ قانون کی بالادستی کے نظام کو ڈسپوٹزم سے بدلا گیا. اور میں یہاں پہ پاکستانی قوم کو بھی یہ میسج دینا چاہتا ہوں اور یہ کہنا چاہتا ہوں آپ کی وسادت سے کہ خدا کے لیے آپ تنظیم کا مظاہرہ کرتے ہوئے, ڈسپلن کا مظاہرہ کرتے ہوئے, پاکستان کے آئین اور قانون کے ضابطوں میں رہتے ہوئے اپنے گھروں سے نکلے نوجوانوں سے خاص طور پہ میں مخاطب ہوں, نکلیں اور اپنے ووٹ کا استعمال کریں. جس ووٹ کی عزت کی بات کی جاتی ہے, یہ وہ وقت ہے کہ قانون کی بالادستی کا نظام لانا ہے تو اپنے ووٹ کو استعمال کریں, کیونکہ بانی پی ٹی آئی نے اس قانون کی بالادستی کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں اور انہی کے لیے آج پابند سلاسل ہے. آپ کا ووٹ کا صحیح استعمال آج آپ کے اسی بانی کو آزاد ماحول میں لا سکتا ہے. یہ کام آپ نے کرنا ہے اور نوجوانوں سے میں خاص طور پر مخاطب ہوں, اور یہ پیغام جو ہے وہ پی ٹی آئی کے چیئرمین کا پیغام ہے. میں آج ان کا یہ پیغام بھی یہاں پہ بتانا چاہتا ہوں اور ایک شعر میں ہی اس کا میں جواب دے دوں گا تاکہ یہ بات میں ختم کر دوں, اور وہ یہ ہے کہ اپنے نوجوانوں کو, پاکستان کے نوجوانوں کو, کہ اپنے ہاتھوں میں لیے شمع یقین آؤ گے, اب پیغمبر نہیں آئیں گے, تم ہی آؤ گے. بہت مہربانی. تھینک یو سر. جناب بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا سر, بریف جلدی جتنا ہو.
क्योंकि दो केसेस में फैसला आ चुका है, एक तोशा खाना का और दूसरा साइफर केस का, इसी के ऊपर मैं अपने जो मारूज़ात पेश करता हूँ। सबसे पहले तोशा खाना केस को लेते हैं। तोशा खाना केस में 14 साल सज़ा हुई है बुशरा बीबी साहिबा को और इमरान खान साहब। ब्रिगेडियर मुसद्दक अब्बासी साहब। तोशा खाना के जो कैबिनेट डिवीजन के कानून हैं उसके तहत आप तोशा खाना से गाड़ियाँ और नवादात जो हैं जिसे आप इंटीक्स कहते हैं वो नहीं लेके जा सकते। पहला कानून ये है। और इसमें 20% जो है पहले हमारी हुकूमत से पहले PTI से पहले 20% आप किसी गिफ्ट की कीमत अदा करके आप उसको ले जा सकते थे। 18 दिसंबर 2018 को इस 20% को बढ़ाकर 50% कर दिया गया ताकि ख़जाने में ज़्यादा से ज़्यादा पैसा आ सके। ये वो दो मोटी बातें हैं जिसको आपने जहन में रखना है। अभी जब इमरान खान साहब बाहर जितने मुल्की दौरों पे गए तो ये बात याद रखने वाली है कि वहाँ पे तोहफे जो हैं वो वहाँ पे एक प्रोटोकॉल ऑफिसर डिटेल होता है एम्बेसी की तरफ से, जो वहाँ की मुल्क की एम्बेसी हमारी होती है। वो प्रोटोकॉल अफसर जो है वो कंडक्ट करवाता है और MS टू प्राइम मिनिस्टर जो है वो तमाम चीज़ों को डील करता है, वही हैंडल करता है। और वहाँ पे जब भी कोई तोहफे दिए जाते हैं तो वो उस प्रोटोकॉल ऑफिसर एक लिस्ट बनाता है और वो लिस्ट जो है मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स को जाती है, कैबिनेट डिवीजन को जाती है और MS को उसकी कापी दे दी जाती है और MS उन तोहफों को लेके वापस मुल्क के अंदर आते हैं। मिलिट्री सेक्रेटरी जो है क्योंकि ही इज़ अ प्रोटोकॉल ऑफिसर। इसमें ये नहीं होता कि प्राइम मिनिस्टर अपने बक्से में डाल के लेके आ गया या मिसेस प्राइम मिनिस्टर उसको उठा के लेके आ गई। ये गलत है, ऐसा नहीं होता। वो आके जो है उसको कैबिनेट डिवीजन में जमा करवाते हैं। कैबिनेट डिवीजन का तरीका क्या है, वहाँ पे अप्रेजर्स होते हैं जो उसकी अप्रेजमेंट करते हैं। 2 अप्रेजर कम से कम अप्रेजमेंट करते हैं। उनका फ़र्क अगर 25% से ज़्यादा हो तो तीसरा अप्रेजर अप्रेजमेंट करता है। इसमें FBR के अप्रेजर भी होते हैं और बाहर से भी लिए जाते हैं। 75 साल तारीख के अंदर कभी इस तखमीने को कैबिनेट डिवीजन को चैलेंज नहीं किया गया। ये पहली दफ़ा कहा गया कि जो तोहफे वहाँ से आए उनकी कीमत कम लगाई गई। और कीमत लगाने वाला कौन था जिससे लगवाई गई? एक मैट्रिकुलेट सिविलियन बाहर से लाया गया, उसने कीमत लगाई और जब उस पर जीरा की गई तो उसके हाथ पाँव फूल गए और जीरा को वहाँ पे ख़त्म कर दिया गया। तो पहली बात ये है, ये जो असेसमेंट है जो हुई कैबिनेट डिवीजन के अंदर उसका 50% पैसा पे किया गया और ताइफ जो है ऐन कानून के मुताबिक जो है वो लिए गए। दूसरी बात यह है कि ये कहा गया कि ताइफ जो है बग़ैर डिक्लेयर किए कैबिनेट डिवीजन के वो घर ले गए। ये बात भी गलत है। इसलिए प्राइम मिनिस्टर ने कहा था कि आप मेरे MS को एज अ विटनेस लेके आ जाएं, बिकॉज प्राइम मिनिस्टर चीज़ों को नोट नहीं करता कौन सा गिफ्ट आया कौन सा गया, ये तो MS का काम होता है। लेकिन इमरान खान साहब को किसी गवाह को पेश करने का इसमें मौका नहीं दिया गया। तीसरी बात ये है, 2 बातें तो ये हो गई, मुख्तसर बात करूँगा। तीसरी बात ये है कि जनाब ये क्योंकि एक तरह से स्टेट गिफ्ट थे, इनको बेच दिया गया, इनको बेच नहीं सकते थे। मुझे आप ये बताएं कि 75 ईयर्स के अंदर बहुत सारे प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट्स को ये तोहफे मिले और उनमें से बहुत सारे फौत हो गए। क्या उनके वो तोहफे वापस स्टेट को आए या उनकी औलादों को चले गए? वो उनकी औलादों को चले गए क्योंकि ये ज़ाती मलकियत होते हैं। अगर वो स्टेट होते, स्टेट गिफ्ट्स होते तो वो वापस आते। तो ये तीसरा इल्ज़ाम भी गलत है कि जनाब ये स्टेट गिफ्ट था, इसको बेचना नहीं चाहिए था। पहला इल्ज़ाम कि इसकी एस्टिमेशन गलत है, अभी सही लगाई गई जो कि लाखों में थी या करोड़ों में थी, उसको अरबों में लगवा दिया गया। और तीसरा बगैर डिक्लेयर करके ले जाया गया। ये तीनों बेसिक इल्ज़ाम गलत है। असल केस जो है वो तोशा खाना का वो 3 गाड़ियों का है। एक गाड़ी जो नवाज शरीफ आई थी, मर्सिडीज़ गाड़ी जो सऊदी अरब से आई थी, बुलेट प्रूफ थी, करोड़ों रुपए की, और कैबिनेट का लॉ कहता है कि आप गाड़ी लेके नहीं जा सकते। वो लेके चले गए। 2 गाड़ियाँ जरदारी लेके चला गया, एक जो आई थी लीबिया से और एक जो आई थी UAE से, वो भी करोड़ों रुपए की बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ थी जो लेके चले गए। असल केस वो है जो आज भी नैब में अंडर ट्रायल है, जिसमें तकरीबन अमेंडमेंट की वजह से वो रुका पड़ा है। जब ये ट्रायल होंगे तो ये इनकी कन्विक्शन पक्की लाजमी है। तो ये तोशा खाना का बेसिक केस है। और आखिरी बात जो है इसमें बड़ी इम्पोर्टेंट ये है कि मुझे ये समझ नहीं लग रही, मेरे 13 साल नैब के अंदर गुजरे हैं, कि नैब की सेक्शन 9A के तहत मिस यूज ऑफ अथॉरिटी या जब आप कोई चीज़ लेते हैं, अनड्यू बेनिफिट लेते हैं, तो वो अनड्यू बेनिफिट में लॉस टू द स्टेट डिटर्मिन करना होता है।
مجھے یہ بتا دیں کہ یہ لاس ٹو دا اسٹیٹ کیسے ہو گیا. کسی نے گفٹ دیا, وہ گفٹ لیا گیا, وہ کیبنٹ میں آیا, اس کی قیمت ادا ہوئی, پبلک کا پیسہ کہاں سے بھی اس میں آ گیا کہ لاس ٹو دا اسٹیٹ تو نہ ہوا نا. تو لہذا یہ جو الزام ہے یہ بھی غلط ہے. اور جتنے بھی تحفے آئے اس کی قیمت کس نے ادا کی؟ کیا بشرا بیگم نے کی یا عمران خان صاحب نے کی؟ عمران خان صاحب نے اگر اس کی قیمت ادا کی اور وہ انہوں نے اپنی بیگم کو دیے تو بشرا بیگم اس میں مجرم کیسے بنتی ہیں اور ان کو سزا کیسے دی گئی؟ یہ موٹی موٹی باتیں ہیں. میں اس کیس کے باقی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا ٹائم کی کمی کی وجہ سے. دوسرا کیس ہے, اس میں آپ سوال جواب کے اندر پوچھ سکتے ہیں. دوسرا کیس ہے سائفر کیس. یہ 77 پیجز کا تقریباً ڈیسیژن ہے اور اس میں 25 گواہ پیش کیے گئے. اور یہ جو 25 گواہ ہیں اس میں ہماری طرف سے ایک گواہ بھی پیش نہیں ہوا اور ان گواہوں کے اوپر جرا بھی کرنے نہیں دی گئی. میں چند ایک گواہوں کا جو ہے وہ یہاں پہ احاطہ کرتا ہوں ڈیفینس پوائنٹ آف ویو سے. آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا کہ سائفر کیس کے اندر کتنی جان ہے. پہلے اس کی ٹیکنیکلٹی کو دیکھ لیں. یہ جو امینڈمنٹ کی گئی یہ 1923 کا قانون ہے, انگریزوں کا بنا ہوا حاکموں کا محکوموں کے لیے. اس کو اگست 2023 میں آ کے امینڈ کیا جاتا ہے. اگست 2023 میں کیوں امینڈ کیا جاتا ہے؟ ایک مٹیریل اٹھایا جاتا ہے اور اس پہ کیس بنانے کی کوشش کی جاتی ہے 1923 کے مطابق. پتہ چلتا ہے کہ 1923 کے مطابق تو کیس نہیں بن سکتا, تو کیا کیا جائے؟ چلو اس کو امینڈ کر دیا جائے. تو لا کو امینڈ کر دیا گیا. پہلی دفعہ قانون کے ناک کو مروڑ کے اس کو کیس کی طرف موڑ دیا گیا. مجھے یہ بتائیے, اور اس کی سیکشن 2(1) کہتی ہے کہ یہ امیجیٹلی افیکٹ میں آئے گا, ریٹروسپیکٹو پیچھے نہیں جا سکتا. تو مجھے یہ بتائیے کہ اگست 2023 کا امینڈڈ لا 2022 کے مارچ اپریل کے کیسز میں کیسے چلا گیا؟ پہلی بات یہ ایک ٹیکنیکل اینڈ لیگل کوشچن ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اندر جو تبدیلیاں لائی گئی اس لا کے تحت, لا کے اندر 1923 والے میں, وہ بڑی خوفناک ہے. میں سب میں تبدیلیوں کے اندر نہیں جاؤں گا, لیکن اس میں چند ایک لفظ ایڈ کیے گئے. ممنوع علاقہ, اس میں ایکچولی ممنوع علاقہ نہیں ہوتا بلکہ اس میں ملٹری انسٹالیشنز کا زیادہ تر ذکر ہوتا ہے. ممنوع علاقہ میں آپ کو پتہ ہے کون کون سے علاقے شامل ہوتے ہیں, اور اس میں جنگ کے ساتھ امن کا لفظ بھی استعمال کر دیا گیا. پہلے جنگ تھا 1923 میں, اس میں امن بھی شامل کر دیا گیا, اور اس میں ملٹری انسٹالیشن کے ساتھ ساتھ بلڈنگ اور دفاتر کو بھی شامل کر دیا گیا. یہ موٹی موٹی امینڈمنٹس ہیں جس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کیس کو کدھر لے جایا آئندہ کے لے جایا جائے گا کیسز کو. صدر صاحب سیکشن 53A کے تحت اس میں پنشمنٹ سنائی گئی, اور سیکشن 53A جو ہے وہ PPC 34 کے ساتھ جوڑا گیا جو 1860 کا اور ایک 1923 کا قانون ہے. اس سیکشن کا اطلاق جاسوسوں, ملکی راز کو دشمن تک پہنچا کر دوسرے ملکوں کو فائدہ پہنچا کر ملکی سلامتی کو خطرے میں ڈالنے کی یہ سیکشن ہے جس کی سزا موت یا 14 سال ہے. اس میں عمران خان صاحب کو ملکی راز افشاں کرنے, ان کو دوسروں تک پہنچانے اور جاسوسی کرنے کے سیکشن ان پہ لگا دی گئی. یہ بتائیے, ایک الزام یہ بھی ہے کہ جناب سائفر جو ہے وہ گم ہو گیا, اور خان صاحب نے کہا جی مجھ سے سائفر گم ہو گیا. بالکل صحیح بات ہے, کیونکہ میں نے 13 سال پبلک سیکٹر میں گزارے ہیں. اس کا ایک پروسیجر ہے, جب کوئی ڈاکومنٹ گم ہوتا ہے تو آپ اس پہ ڈپارٹمنٹل انکوائری کرتے ہیں. ڈپارٹمنٹل انکوائری کرنے کے بعد اس کے تحت FIR درج کرواتے ہیں. FIR میں پولیس انویسٹیگیشن انٹروگیشن کرتی ہے کہ یہ ڈاکومنٹس اکاؤنٹیبل کدھر گیا. وہ پھر ریکور کرنا ہوتا ہے کہ یہاں سے ریکور ہوا, کیا یہ ڈاکومنٹ فرض کر لیتے ہیں کہ یہ گم ہو گیا, کیا یہ ایسی جگہ سے ریکور ہوا جو کہ ایک ان آتھرائز جگہ تھی, تب یہ کیس بنتا ہے. مس پلیس ہونا نیگلیجنس ہوتی ہے, مس پلیس کرنا, اور کرمنل انٹینٹ اس میں ثابت نہیں ہے کیونکہ یہ سائفر کسی بھی جگہ سے ریکور نہیں ہوا. تو پہلا کیس تو یہ یہیں پہ آٹومیٹکلی جو ہے نا میرے حساب سے یہ ختم ہو جاتا ہے. دوسری مزے کی بات اس میں یہ ہے کہ یہ جو سٹیٹمنٹ ہے سہیل احمد جو سیکرٹری منسٹری فارن افیئرس نمبر 18 پہ, یہ کہتے ہیں مجھے بلایا گیا 28 مارچ کو بنگالہ میں, اور وہاں پہ پرسنل سیکرٹری بھی تھے, SPM بھی تھے, فارن منسٹر تھے اور پرائم منسٹر تھے,
اور مجھے کہا گیا کہ آپ یہ پڑھ کر سنائیں سائفر جو ہے، اور اس کو منٹ کیا گیا اس میٹنگ کو، اور اپنی سٹیٹمنٹ میں کہتے ہیں مزے کی بات یہ ہے کہ یہ کاپی میں واپس ساتھ لے آیا اور میں نے اپنے ڈائریکٹر ایف ایس او کو دے دی۔ اب مجھے یہ کوئی بتا دے کہ یا تو اس کی کاؤنٹر جرا ہوتی تو ان سے پوچھا جاتا کہ جب آپ نے وہاں پہ اس کاپی کو پڑھا اور وہ آپ واپس لے کے آ گئے تو پھر یہ گم کیسے ہوگا؟ تو یہ ایک اس سٹیٹمنٹ کے اندر جو ہے میں نے جو دیکھا ہے اس کیس کے اندر یہ چیز موجود ہے۔ اس کے علاوہ جب یہ میٹنگ ہوتی ہے وہاں پہ اسد مجید صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے، اور اس میں انہوں نے کہا کہ بالکل ایسے ہی تھا کہ سائفر اصلی تھا، اس کے اندر وہی الفاظ استعمال کیے گئے تھے، لیکن انہوں نے کہا کہ اس پہ لفظ کانسپریسی استعمال نہیں کیا گیا۔ ڈپلومیٹک لینگویج میں کوئی لفظ کانسپریسی استعمال کرے گا، لیکن کیا گیا کہ اس خط کے جو مندرجات تھے اس کے ہو بہو اس کی پیروی کی گئی، خان صاحب کی حکومت کو ختم کیا گیا، اور یہ کہہ دینا کہ کیونکہ اس پہ کانسپریسی نہیں تھی، لیکن پلاننگ جو اس کے اندر دی گئی تھی وہ پوری ایگزیکیوٹ ہو گئی۔ تو آپ اس کو اور کیا نام دے سکتے ہیں؟ اور اس میں صرف ایک ہی نکتہ ہے کہ جناب امریکہ کے ساتھ تعلقات کو خراب کر کے ملک کی سلامتی کو خطرے میں ڈالا گیا، اور کیونکہ امریکہ جو ہے مختلف فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کو کور کرتا ہے، مجھے یہ بتائیے کیا امریکہ کے ساتھ ہمارے تعلقات کبھی بھی خراب نہیں ہوئے؟ ہمیشہ بالکل ایک جیسے رہے؟ خراب تو